کوارٹر نمبر 313۔ آج کی کہانی ایک ایسے کوارٹر سے متعلق ہے جو کہ حکومت کی طرف سے الاٹ کیا گیا تھا۔ اس کوارٹر میں کیا کیا حادثات پیش آئے وہ میں آپ کو آج بتاؤں گی۔ کہانی شروع کرنے سے پہلے میری آپ لوگوں سے گزارش ہے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ میں نے چونک کر حسن کی طرف دیکھا۔ انجنا، اس نے دوبارہ دہرایا۔ کون انجنا؟ کدھر ہے؟ میرے پوچھنے پر اس نے کوئی جواب دیے بغیر اپنی چھوٹی انگلی سے ایک طرف اشارہ کر دیا۔ میں نے مڑ کر دیکھا۔ حسب توقع وہاں کوئی نہیں تھا۔ مختصر سے غسل خانے میں جہاں میں اپنے 6 سالہ بیٹے حسن کو نہلا رہی تھی، ہمارے علاوہ کسی نے کیا ہونا تھا؟ میں نے 1-2 مرتبہ اس سے پھر پوچھا کہ وہ کیا کہہ رہا ہے، مگر اس نے کوئی جواب نہ دیا۔ میں کاموں میں لگ کر بھول گئی۔ حسن ہمارا اکلوتا بیٹا ہے، یعنی میرا اور تنویر کا۔ تنویر میرے شوہر ریلوے میں ملازم ہیں۔ چند ہفتوں پہلے ہم ملتان میں رہتے تھے۔ ملتان میں میرا سسرال تھا۔ میرے شوہر کی ٹرانسفر یہاں بہرام گڑھ میں ہوئی تھی، اسی لیے مجھے اپنے بیٹے کے ساتھ یہاں پر شفٹ ہونا پڑا۔ ریلوے کی طرف سے ہمیں ایک کوارٹر الاٹ کیا گیا، کوارٹر نمبر 313۔ 2 کمروں، چھوٹا سے غسل خانے اور ایک کچن پہ مشتمل یہ کوارٹر ہماری مختصر سی فیملی کے لیے کافی مناسب تھا، لیکن کوارٹر کی حالت ایسی تھی کہ جیسے برسوں سے یہ کوارٹر بند پڑا ہو۔ لیکن میرے شوہر کی تنخواہ اتنی تھی کہ ہم بامشکل گزارا کر سکتے تھے۔ اس کے علاوہ علیحدہ کرائے پہ گھر لینا ہمارے لیے ممکن نہ تھا۔ چند ہی دنوں میں میری آس پڑوس کے لوگوں سے کافی اچھی جان پہچان ہو گئی تھی، کیونکہ آس پڑوس رہنے والی عورتیں بھی تقریباً میری ہم عمر ہی تھیں۔ پاس ہی کے ایک اسکول میں میں نے حسن کو ایڈمیشن دلوا دیا تھا۔ سب سے زیادہ میری دوستی ریحانہ سے ہو گئی تھی، کیونکہ اس کے دونوں بچے بھی حسن کے اسکول میں ہی پڑھتے تھے۔ ہم گھنٹوں بیٹھ کر باتیں کرتی، اپنے بچوں کی پرابلمز ڈسکس کرتی۔ اسی طرح دن گزرتے گئے۔ ایک رات جب میری آنکھ کھلی تو میں نے گھنگروؤں کی آواز سنی، طبلے کی تال اور گھنگروؤں کی آواز۔ وہ آواز مجھے دور سے آتی سنائی دے رہی تھی۔ پہلے تو مجھے لگا کہ دوسرے کمرے میں تنویر ٹی وی لگا کر دیکھ رہے ہیں، لیکن جب میں نے اپنے برابر دیکھا تو میرے شوہر وہاں پر بے خبر سوئے ہوئے تھے۔ پھر وہ آواز آہستہ آہستہ مدھم ہوتی گئی اور میں بھی دوبارہ سو گئی۔ اگلی صبح جب میں اٹھی تو میں رات والا واقعہ بھول چکی تھی۔ اسی طرح کچھ دن گزر گئے، لیکن اس کے بعد ایسا کوئی واقعہ پیش نہ آیا۔ ایک دن اچانک ہی مجھے گھر سے خوف آنے لگا، مجھے گھبراہٹ ہونے لگی۔ تب ہی میرے ذہن میں اس رات والا واقعہ آیا۔ میں نے سوچا کہ حسن کے آنے میں تو ابھی کافی ٹائم ہے، کیوں نہ میں ریحانہ کی طرف چلی جاؤں، اس کو جا کر اس رات کا واقعہ بتاؤں گی۔ میں نے گھر کو تالا لگایا، چادر اوڑھی اور کچھ ہی منٹوں کے فاصلے پر ریحانہ کا گھر تھا۔ میں وہاں پہنچی تو ریحانہ کے سسر صحن میں بیٹھے اخبار پڑھ رہے تھے۔ میں نے ان کو سلام کیا۔ ریحانہ کچن میں موجود تھی۔ اس نے مجھ سے کہا کہ تم ابا میاں کے پاس بیٹھو، میں تمہارے لیے چائے لے کر آتی ہوں۔ اس کے سسر نے شفقت سے میرے سر پر ہاتھ پھیرا اور ساتھ ہی مجھ سے پوچھا کہ تم کہاں سے آئی ہو؟ تو میں نے انہیں بتایا کہ پاس ہی کوارٹر نمبر 313 میں ہم رہتے ہیں۔ یہ سن کر وہ کچھ چپ سے ہو گئے اور حیرانی سے میری طرف دیکھنے لگے کہ وہ کوارٹر تو برسوں سے بند پڑا ہے، وہ تو کسی کو الاٹ نہیں کیا جاتا۔ میں نے بھی کہا کہ ہاں واقعی وہ بہت پرانا ہے اور میں صفائی کر کر کے تھک جاتی ہوں۔ خیر اس کے بعد میں ریحانہ کے پاس چلی گئی۔ ہم لوگوں نے بیٹھ کر کافی باتیں کی۔ میرا بھی دل ہلکا ہو چکا تھا۔ میں سب کچھ بھول کر واپس گھر آ گئی۔ اگلے ہی دن ریحانہ
بہت ہی جلد بازی میں ہمارے گھر صبح صبح آ گئے۔ میرے شوہر کی طبیعت کچھ ناساز تھی، اسی لیے آج وہ گھر پر ہی تھے۔ وہ دوسرے کمرے میں آرام کر رہے تھے۔ میں ریحانہ کو ڈرائنگ روم میں لے آئی۔ وہاں بیٹھ کر میں نے اس سے کہا کہ تم یہاں بیٹھو، میں تمہارے لیے چائے بنا کر لاتی ہوں۔ لیکن ریحانہ نے کہا چھوڑو تم دن بھر کی باتوں کو، آج تو میں تمہیں کچھ اسپیشل بتانے آئی ہوں۔ وہ بہت ہی پراسرار نظروں سے چاروں طرف آنکھیں گھماتے ہوئے بولی کہ جس گھر میں تم رہ رہی ہو یہ کوارٹر آصف زدہ ہے۔ میں چونک گئی۔ میں نے پوچھا کہ کیا مطلب ہے تمہارا؟ تو بولی کہ کل جب تم میرے گھر آئی تھی اور ابا میاں کو تم نے بتایا تھا کہ تم کوارٹر نمبر 313 میں رہتی ہو، تو تمہارے جانے کے بعد انہوں نے مجھے بتایا کہ اس کوارٹر میں جب وہ بہت چھوٹے تھے تب ایک انجنا نامی لڑکی رہتی تھی، وہ ایک ناچنے والی تھی۔ یہ سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میرے ذہن میں فٹ سے خیال آیا کہ اس دن حسن بھی کسی انجنا نامی عورت کا ذکر کر رہا تھا۔ میں تو اس کو دیکھتے ہی رہ گئی۔ اس نے مجھے مزید بتایا کہ اس عورت کو مار دیا گیا تھا، تب سے اس کی روح اس گھر میں بھٹک رہی ہے۔ نہ ہی یہ کوارٹر کسی کو الاٹ کیا جاتا ہے اور نہ ہی یہاں پر کوئی بس پاتا ہے، کیونکہ جو بھی اس کوارٹر میں رہتا ہے اس کو مزید پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے یا پھر اپنی زندگی سے ہاتھ دھونا پڑتا ہے۔ یہ سن کر تو میرے پاؤں کے نیچے سے زمین کھسک گئی۔ ریحانہ تو اپنی باتیں کر کر جا چکی تھی، لیکن میں تھی کہ میری راتوں کی نیند اڑ چکی تھی۔ تنویر جو کہ دوسرے کمرے میں بیٹھے ساری باتیں سن رہے تھے، وہ اٹھ کر میرے پاس آئے اور کہنے لگے کہ تم اس عورت کی باتوں پر کان بالکل نہ دھرنا۔ بھلا یہ کیسے ممکن ہے کہ کوئی انسان مر جائے اور واپس اس کی روح اسی گھر میں ہو؟ یہ ناممکن سی بات ہے۔ میں نے تنویر کو سمجھانے کی بہت کوشش کی، لیکن انہوں نے مجھے یہ کہہ کر چپ کروا دیا کہ یہ فضول باتیں ہیں، مرنے کے بعد بھلا کوئی واپس آتا ہے؟ تنویر تو اپنے آپ میں مطمئن تھے، لیکن میں مطمئن نہ تھی۔ کتنے روز تک میرے ذہن سے یہ بات ہی نہ گئی۔ آخر اللہ اللہ کر کے میرے ذہن سے جب یہ بات جانے ہی والی تھی کہ ایک رات پھر طبلے کی تال اور گھنگروں کی آواز نے میری آنکھ کھول دی۔ اس دفعہ وہ آواز بہت ہی زیادہ تھی، اتنی تیز، اتنی شدید کہ ایسے لگ رہا تھا کہ کمرے کے باہر کوئی رقص کر رہا ہو۔ یہ آواز بالکل بھی دلکش نہ تھی، بلکہ بہت ہی پراسرار اور منحوس قسم کی تال تھی، جس پر کوئی عورت شاید رقص کر رہی تھی۔ میں نے تنویر کی طرف دیکھا۔ تنویر اور حسن دونوں بے خبر سوئے ہوئے تھے، اور حیرت کی بات ہے کہ ان دونوں کو یہ آواز سنائی نہیں دے رہی تھی۔ میں تنویر کو آواز دینا چاہتی تھی، لیکن میرے گلے سے آواز نہ نکل سکی۔ آواز جیسے میرے گلے میں ہی بند کر رہ گئی۔ وہ آواز اتنی تیز تھی کہ میرے ماتھے پر پسینہ آ گیا۔ اتنی منحوس آواز پر جیسے کوئی رقص کر رہا ہو۔ وہ آواز آہستہ آہستہ کمرے کی جانب آنے لگی اور اتنی شدت اختیار کر گئی کہ میز پر پڑے برتن بھی آپس میں بجنے لگے۔ ایک دم میرے منہ سے چیخ نکلی۔ وہ آواز، سب کچھ یکدم بند ہو گیا۔ تنویر کی آنکھ کھل گئی۔ انہوں نے میری حالت دیکھی تو تھوڑا نرم پڑ گئے۔ اگلی صبح میں نے تنویر کو حتمی فیصلہ سنا دیا کہ میں اب اس گھر میں ایک پل کے لیے بھی نہیں رکوں گی۔ تنویر میری باتیں سن کر کہنے لگے کہ تم نے کوئی خواب دیکھا ہے، لیکن میں ان کو کیسے سمجھاتی کہ یہ کوئی خواب نہیں تھا، حقیقت تھی۔ لیکن ان کو تو میری باتیں سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ میری حالت دیکھ کر انہوں نے کہا کہ چلو کچھ دن تم ایسا کرو کہ ملتان واپس چلی جاؤ، اتنی دیر میں میں کسی اور مکان کا بندوبست کر لوں گا۔ مجھے اچھی طرح معلوم تھا کہ تنویر کبھی بھی کسی اور گھر کا بندوبست نہیں کریں گے، کیونکہ ان کی تنخواہ اتنی نہیں تھی کہ ہم کسی کرائے کے گھر کا انتظام کر پاتے۔ انہوں نے مجھے کہا کہ میں کل صبح کی تمہیں ٹکٹ کروا دوں گا۔ میں چیخ کر بولی، نہیں، میں آج رات یہاں بھوت بنگلے میں نہیں رکوں گی، مجھے آج رات کی ہی ٹکٹ چاہیے۔ تنویر گئے، میرے لیے رات کی ٹکٹ لے کے آئے، ریلوے اسٹیشن پر مجھے چھوڑنے آئے۔ میں بہت ہی افسردہ تھی، کیونکہ شادی کے بعد یہ پہلا موقع تھا جب میں تنویر سے جدا ہو رہی تھی۔
تنویر بھی تھوڑے افسردہ تھے، لیکن ان کے ذہن میں یہ تھا کہ یہ 1 ماہ تک سسرال رہے گی تو اس بارے میں بھول جائے گی اور واپس اسی گھر میں آ جائے گی۔ تنویر مجھے اسٹیشن پر الوداع کہہ کر واپس گھر آئے۔ رات کا ٹائم تھا۔ آ کر اپنے بستر پر لیٹ گئے، سگریٹ سلگایا۔ جو ہی لائٹر جلایا، لائٹر کی روشنی میں سامنے صحن میں کسی کا سایہ رقص کرتا ہوا نظر آیا۔ سگریٹ ان کے منہ میں ہی رہ گیا، لائٹر ہاتھ سے چھوٹ گیا۔ وہ سایہ آہستہ آہستہ کمرے کی جانب بڑھنے لگا۔ تنویر ایک دم پتھر بنے یہ سب دیکھ رہے تھے۔ پھر کسی نے طبلے پر تال دی اور گھنگروؤں کی آواز آئی۔ وہ عورت جس کا سایہ تھا وہ رقص کرنے لگی۔ رقص کرتے کرتے وہ کمرے کی جانب بڑھنے لگی۔ پھر وہ آواز اتنی شدت اختیار کر گئی کہ کمرے میں میز پر پڑے برتن بھی بجنے لگے۔ وہ سایہ آہستہ آہستہ کلیئر ہوتا گیا۔ تنویر نے دیکھا کہ ان کے سامنے ایک بہت ہی مکروہ شکل کی عورت کھڑی ہے۔ اس نے ناچنے والیوں جیسا لباس پہنا ہوا ہے، پاؤں میں گھنگرو ہیں، چوٹی جو کہ گھٹنے تک آ رہی ہے، لیکن الجھے ہوئے بال، لپسٹک جیسے تھوپی گئی ہو۔ اس نے تنویر کو ہاتھ سے پکڑا اور کہا، میرے ساتھ آؤ۔ تنویر کے منہ سے بمشکل نکلا، کہاں؟ وہ تنویر کو گھسیٹتے ہوئے صحن میں لے آئی اور کہنے لگی کہ غسل خانے تک آؤ، میں وہاں رہتی ہوں۔ تنویر نے اس عورت کے گلے کی جانب دیکھا تو اس کا گلا کٹا ہوا تھا، اندر سے گوشت صاف نظر آ رہا تھا اور خون اس کے زخم سے بہہ رہا تھا۔ اس کے بعد اگلی صبح ریحانہ نے تبسم کو فون کر کے بتایا کہ تنویر بھائی غسل خانے کے سامنے پڑے ہوئے ملے ہیں، وہ اب اس دنیا میں نہیں رہے، شاید ان کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے۔